बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ, लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। वो पूरे चांद की रात थी। आसमान पे बादलों का एक हजूम सा था, जैसे वो सब चांद के मुकम्मल जोबन को देख के मदहोश हो गए हों। वक्फे वक्फे से चांद को अपने घेरे में लेते तो फिजा में तारीकी सी छा जाती। कभी कभी चांद खुद को बादलों के घेरे से बाहर निकल जाता और फिर अपनी चांदनी जमीन पे बखेरने लगता। हल्की हल्की हवा मौसम में हंकी बढ़ा रही थी। लोग गर्म रजाइयों में दुबके राहत की वादियों की सैर कर रहे थे। गर्मियों में अमीर लोगों का फुल एसी की वजह से मजा होता है। रात के इस पहर वसीओ अरीज रकबे पे फैली हुई कोठी के लॉन के सरसब्ज पौधों में बेचैनी का तुलातम बरपा था। कोई हरे पत्तों में किलबिलाती हुई सरगर्दान फिर रही थी। पत्तों में इस हलचल को अगर कोई जागने वाला फर्द देख लेता तो हिरासा रह जाता। बिलाखिर उस चीज ने पत्तों में से सर निकाल के बाहर का जायजा लिया। दो नन्ही चमकती आंखें पत्तों से नमूदार हुई और गिरदो पेश का जायजा लेने लगी। सब्ज घने पत्तों से झांकती शोलाबार दो नन्ही आंखें महफूज माहौल देखे वो सियाना सा वजूद पत्तों की ओर से निकला और रेंगता हुआ कोठी के अंदरूनी हिस्सों की जानिब बढ़ने लगा। किसी चीज की तेज महक उसे किचन की तरफ खींचे जा रही थी। बहरहाल वो सूंघता हुआ किचन के अंदर दाखिल हुआ। अब वो पल भर को रुक के एक बार फिर इर्द गिर्द देख रहा था, जैसे कुछ खोज रहा हो। खैर उसकी नजर अपनी मनचाही शय पे पड़ गई तो वो जैसे खिल उठा। फौरन रेंगते हुए अपना रुख छोटे साहिब की तरफ किया जिसमें ठंडा दूध मौजूद था। किसी ने एहतियात से मग में दूध रखा था। वो सुनहरी रंगत का एक छोटा सा सांप था। उसकी लंबाई बमुश्किल चंद इंच थी। बहरहाल बड़ी कोशिश के बाद वो मग पे चढ़ा और दूध पीने लगा और फिर वो अपना बैलेंस न रखते हुए अचानक मग में गिर पड़ा। मग से निकलने की उसने बड़ी कोशिश की, मगर चंद इंच पे मुश्तमिल वो सांप मग से बाहर ना निकल सका। इस शानदार कोठी की मुलाजमा सकीना किचन में आई। उसने आगे पीछे देखा और झट उसने मग उठा के घबराते हुए एक ही सांस में सारा दूध पी गई। किचन में उस वक्त अंधेरे का राज था। सकीना का ये रोज का मामूल था कि सबके दूध पीने के बाद अपने लिए वो जरूर दूध बचा लेती थी और काम काज से फरागत के बाद घर जाते हुए दूध पीती थी। दूध पीने के बाद वो किचन से निकली और अपने सर्वेंट क्वार्टर की तरफ खरामा बढ़ गई और कमरे में जाके चारपाई पे लंबी तान के सो गई। रात अपनी चादर आहिस्ता आहिस्ता समेट रही थी। उफक पे सुबह के उजाले नमूदार होने को थे। उस इलाके में चंद आलीशान घरों के अलावा कच्चे पक्के मकानात भी थे। दाईं तरफ झोंपड़ियों की भी छोटी सी कितार थी। गर्ज ये के उस इलाके में माली लिहाज से हर तरह के अफराद रिहाइश पजीर थे। अलबत्ता नीले रंग के पत्थरों वाली वो कोठी सबसे नुमाया थी, जिसके नीले पत्थर रात में हीरों की तरह जगमगाते थे और जिसके दरो दीवार को आधे से ज्यादा सरसब्ज दरख्तों, पत्तों और पौधों ने ढक रखा था। उस कोठी की खूबसूरती के बायस उसमें बसने वाले अफराद के मुतालिक कहा जाता था कि वो दुनिया में ही जन्नत में रहते हैं। सुबह की किरणें उस कोठी के नक्शो निगार को और नुमाया कर रही थी। बालाई मंजिल पे वाक़े कमरे के भारी पर्दों से हल्की रोशनी अंदर दाखिल हो रही थी। गुलाबी रंग के नरम मखमली कंबल से दो सफेद बाजू बाहर निकले और भरपूर अंगड़ाई ली। सफेद दाग सडवल बाजू को चांदी का हल्का सा जगमगाता ब्रेसलेट और हसीन बना रहा था। गर्म कंबल में लेटी इस हसीन नाज़नीन को देखने के लिए किसी का भी दिल बेताब हो सकता था। फिर इन खूबसूरत हाथों ने अपने चेहरे से खोले खोले कंबल को खिसकाना शुरू किया। सफेद चेहरे पे बिखरी हुई स्याह बालों की चंद लिट्टें बादलों में छुपे हुए चांद की मिसाल लग रही थी। मंदी बंदी आंखों से उस हसीना ने वॉल क्लॉक पे नजर डाली तो एक झटके से उठ बैठी। आज तो उसके कॉलेज का पहला दिन था और वो इतनी देर तक सोती रही थी। अदनान नाला, आपने मुझे जगाया क्यों नहीं? मैं आज कॉलेज से लेट हो गई। नाश्ते की मेज पे अदनान की छोटी बहन सबा शिकवा कर रही थी। मैं तो खुद रात बहुत लेट सोया था। एहतशाम भाई का फोन आया था, बस उनसे गपशप लगाता रहा। अदनान ने ऑरेंज जूस का गिलास उठा लिया। तो क्या आज तुम कॉलेज नहीं जाओगी? ऐसे तो तुम्हारा इम्प्रेशन बुरा पड़ेगा बेटा। उनकी वालदा फौरन बोल पड़ी।
छोड़े अम्मी, आज सबा आपी को छुट्टी करवा लेते हैं, क्योंकि कम से कम मुझसे तो ये बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होगा कि कोई मेरी इतनी मासूम सी आपी को डांटे। हसन भी अपनी कुर्सी खींच के बैठ गया। वैसे कोई भी मेरी इतनी प्यारी बेटी को डांटे, ये बर्दाश्त तो मुझसे भी नहीं होगा, उनकी वालदा ने मुस्कुराते हुए कहा। तो बस फिर सबा को छुट्टी करवाते हैं, क्योंकि लेट आने पे इनकी खचाई तो पक्की है। अदनान ने देसी घी के पराठे का निवाला तोड़ के मुंह में रखते हुए बेनियाजी से कहा, अम्मी जान जिंदाबाद। सबा अपनी वालदा से लिपट गई, क्योंकि उनकी वालदा की इजाजत के बगैर तो कुछ भी नहीं हो सकता था। ये सकीना ने आज मेरे लिए चाइनीज आमलेट क्यों नहीं बनाया? हसन ने हैरत से मेज पे नजर दौड़ाई। वो साहिब जी बस अभी आई। पास ही खड़ी मुलाजमा सकीना फौरन किचन की तरफ भाग गई। ऐसा तो आज तक नहीं हुआ कि सकीना अपना काम भूल जाए। अदनान पुरतशवीश लहजे में बोला, क्योंकि सकीना वाकई बड़ी जिम्मेदार मुलाजमा थी। बस खाने पीने के मामले में थोड़ा सा नदीदापन सबको खटकता था। अरे छोड़े नाला, उसका अपना कोई मसला होगा, हम क्यों उसकी फिक्र में हलकान हो। अदनान से कहने के बाद सबा ने अपना रुख वालदा की तरफ मोड़ा। मम्मा, आप मुझे ये बताएं कि मेरा 5th क्लास का फोटो एल्बम कहाँ है? क्यों बेटा, उसकी अब क्या जरूरत पड़ गई आपको? वालदा मोहतरमा टिश्यू से हाथ साफ करते हुए बोली। वो मम्मा, असल में मेरी दोस्त है ना चांदनी, उसका कल शाम फोन आया था। बातों बातों में वो कह रही थी कि 5th क्लास की अलविदाई तकरीब के वक्त उसने पिंक कलर का फिराक पहन रखा था, जिसके पीछे बहुत बड़े बड़े पड़ लगे थे, जबकि मैं कहती हूँ उसने पैंट शर्ट पहन रखी थी। बस इसी बात पे हमारी शर्त लगी। उस फोटो एल्बम में हमारी पार्टी की तस्वीर हैं। बस मैं इसीलिए देखना चाह रही हूँ। तफसील बताते हुए सबा ने दूध का गिलास मुंह से लगा लिया। फोटो एल्बम तो स्टोर रूम में पड़ा है, बाएं तरफ रेक के आखिरी खाने में है। अच्छा अदनान, मेरी आज जरा मीटिंग है, शायद लेट हो जाऊं। सबा और हसन का ख्याल रखना, और तुम तीनों ही घर से बाहर नहीं निकलोगे, राइट? वालदा मोहतरमा जाते जाते हुक्म सादर किया। वो एक सोशल वर्कर थी, जबकि उनके शोहर भी शहर की मशहूर शख्सियत थे। सुबह जाके रात के उनका घर आना होता। नीले पत्थरों वाली कोठी में रहने वाले अफराद की बस यही जिंदगी थी। लाला, मैं स्टोर से फोटो एल्बम लेकर आती हूँ, आप सकीना से कह के बर्तन उठवा लें। सबा कुर्सी घसीट कर उठ खड़ी हुई। कॉरिडोर से होते हुए बलाई मंजिल की जानिब जाती मेहराबी सीढ़ियों के ऐन नीचे स्टोर वाक़ था, जिसे ज्यादातर लॉक रखा गया था। सबा ने चाबी लाके उसमें लॉकर में घुमाई और दरवाजा चिड़चिड़ाहट के साथ खुलता चला गया। उसने हाथ बढ़ा के स्विच ऑन करने की कोशिश की तो अचानक याद आया कि बल्ब तो फ्यूज हो चुका है, और फिर भला स्टोर में नया बल्ब लगाता भी कौन। सबा ने कदम आगे बढ़ाए, बाएं तरफ बढ़ने लगी जहां रेक रखा था। दीवार पर बने छोटे से रोशनदान से सूरज की निहायत मध्यम रोशनी अंदर आ रही थी। वो झुक के बैठी और रेक के आखिरी खाने से एल्बम तलाश करने लगी। चंद मिनट के बाद ही उसे एल्बम मिला। फोटो एल्बम लेके वो उठी तो उसे अपने इर्द गिर्द कुछ सरसराहट महसूस हुई। उसने गिरदो पेश में निगाह दौड़ाई तो बोझका रह गई। रेक के सबसे ऊपरी हिस्से के ऊपर 2 बड़ी बड़ी सुर्ख आंखें उसे घूर रही थी। सबा घबरा के दाईं तरफ को हटी तो मजीद हैरान रह गई। उन सुर्ख बड़ी बड़ी आंखों के डेले सबा की हरकत के साथ ही हरकत कर रहे थे। एक जोरदार चीख उसके मुंह से निकली और वो बदहास होके भागती हुई स्टोर रूम से निकली और बिल्कुल सीधी सिमत में भागते हुए सामने की तरफ आते किसी वजूद से टकराई। मगर इससे पहले कि वो गिरती, किसी ने उसे बाजू से थामा। उसने अपना मुसलसल चीहे मारता मुंह बंद करके आंखों को खोला तो सामने पैंट शर्ट में मलबूस तकरीबन 7 फुट का मालिक खड़ा शख्स था। वो बिलाशुबा इंतहाई बारूक शख्सियत लग रहा था। सबा ने घबरा के उस शख्स की तरफ देखा और बगैर कुछ बोले अंदर की तरफ भाग गई। उस पुरवजाहत शख्स ने एक नजर अंदर की जानिब भागती सबा पे डाली, दूसरी नजर जमीन पे गिरे उसके लाल दुपट्टे पे डाली। लम्हे भर के तौक़ुफ़ के बाद उसने आंखें भर के लाल रंग का सितारों भरा आंचल उठाया और सोफे पे रख दिया, जैसे वो उस दुपट्टे को जमीन पे गिरा नहीं देखना चाहता था। अरे खशाम भाई, आप कब आए? टीवी लाउंज से निकलते अदनान की नजर अपने बड़े भाई बशीर के दोस्त पे पड़ी तो सीधा उसी की तरफ आया। बस अदनान यार, बशीर ने कुछ चीजें तुम लोगों के लिए भेजी हैं, वहीं देने आया हूँ। एहतिशाम नामी इस पुरवजाहत शख्स ने काले रंग के 2 बड़े बैग्स अदनान के हाथों में थमाए। आप बैठे भाई, मैं सकीना को चाय का बोल के जा रहा हूँ, पी कर जाइएगा। असल में मुझे जरूरी काम ना होता तो आपके साथ बैठ के खूब गपशप लगाता। अदनान ने मुस्कुराते हुए उज़्र पेश किया और चला गया।
सी ग्रीन कलर के सोफे पे बैठे एहतिशाम की नजरें बार बार सोफे पे पड़े सुख रंग के दुपट्टे पे भटक रही थी। साथ साथ वो अपनी उम्मीद भरी नजरें उसकी आस पे भी इधर उधर दौड़ा रहा था कि शायद वो आंखें बंद करके चीखते मारती दीवानावार भागती लड़की ने दोबारा नजर आ जाए। मगर चाय की आखिरी चुस्की भरने तक उनकी निगाहें मुतलाशी रही। बिलाखिर वो नाउमीद से होके उठे और छोटे छोटे कदम उठाते बाहर की जानिब बढ़ने लगे। मेरा दुपट्टा। सबा शीशे के सामने खड़ी हुई तो अचानक उसे याद आया कि उसका दुपट्टा तो वहीं गिर गया था। वो तेजी से निकल के कॉरिडोर की तरफ आई जहां से एहतिशाम एक नजर फिर देखने की चाह लिए लौट गए थे। बड़ा दर्द हो रहा है बीबी जी। 19 साला सकीना पेट पे हाथ रख के सिसक रही थी। ये तुम्हें हर 1.5-2 हफ्ते बाद ऐसा दर्द क्यों होता है? मम्मा भी घर पे नहीं, पापा तो आते ही रात को हैं, हम क्या करें? सबा परेशान हो गई। मुझसे कोई काम नहीं होगा बीबी, बहुत दर्द है। सकीना निडाल सी हो रही थी। उसके साथ ही उसे उबकाई सी आई तो वो मुंह पे हाथ रख के अंदर बाथरूम की जानिब भागी। सकीना, सकीना, सबा उसे पुकारती रह गई। जाओ सबा आपी, अंदर जाके उसे देख लो, कहीं कोई और ही मसला ना हो। हसन ने बालों में हाथ फेरते हुए मानीस अंदाज में कहा तो सबा जैसे तप उठी। शर्म करो हसन, वो बहन भाइयों में सबसे छोटी है। अभी तो इससे बड़ों की शादियां नहीं हुई। तुम भी ना बस आने दो मम्मा को, तुम्हारी तो खूब शिकायत करूंगी। हसन को डांटते हुए सबा उठ के सकीना के पीछे चली आई। बीबी जी नकाहत हो गई थी, अब तो पेट का दर्द बिल्कुल ठीक हो गया है। सकीना दुपट्टे से मुंह पे आया पसीना पूंछते हुए बोली, काम वाम बाद में होते रहेंगे सकीना, पहले तो मेरे साथ डॉक्टर के पास चलो। ये पेट दर्द, सर दर्द बेशक छोटे से होते हैं लेकिन इनका चेकअप जरूरी होता है। सबा फैसला कुन लहजे में बोली और गैराज में जाके गाड़ी निकालने लगी। आप मरीजा की क्या लगती हैं? डॉक्टरनी ने सवालिया नजरों से सबा की तरफ देखा। डॉक्टर साहिबा, सकीना के वालिदैन गांव में होते हैं। बीमारी और बुढ़ापे के बायस कामकाज के काबिल नहीं, इसलिए इसके बड़े बहन भाई करीबी कोठियों में काम करते हैं और ये हमारे घर काम करती है। सबा ने तफसील बताई। मुबारक हो आपको, शी इज प्रेग्नेंट। डॉक्टरनी के अल्फाज गोया बिजली बन के सबा पे बरसे। रात में सबा अपने बिस्तर पे लेटी करवट पे करवट बदल रही थी। उसकी आंखों से नींद कोसों दूर थी। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो ये बात सकीना या किसी दूसरे फर्द को कैसे बताए। बिस्तर पे पड़ी वो छत को घूरे जा रही थी। मुझे कम से कम सकीना से इस मामले में बात करनी चाहिए, एक ख्याल उसके जहन में आया और वो बिस्तर से उठ के दरवाजे की जानिब बढ़ी। जो ही उसने दरवाजा खोला तो सामने एक लड़की खड़ी थी, बड़ी बड़ी स्याह आंखों वाली। सबा को याद आने लगा कि यही आंखें उसे स्टोर में रेक के ऊपर नजर आई थी। उसके खुरदरे बेजान बाल आपस में बुरी तरह से उलझे हुए थे। मान उसने अपने पैर कमरे के अंदर रखे। उसके पैरों में सफेद फूलों के गजरे पायल की तरह बंधे हुए थे। सबा खौफ के मारे पीछे हटती जा रही थी और वो लड़की उसकी तरफ बढ़े जा रही थी। बिलाखिर सबा की पूंछ दीवार के साथ लगी, सांस उसके गले में जैसे अटक सी गई। लड़की अब सबा के बिल्कुल ऊपर झुक गई। सबा ने खौफ की जाती के बायस आंखें जोर से पेंच ली। आंखें खोल, आंखें खोल। सबा के ऊपर झुकी वो लड़की धीरे धीरे बोल रही थी। बोलने की वजह से उसके मुंह से शाम की सी पतली जुबान बार बार निकल रही थी जिसे वो अंदर करती। अगर उसकी जुबान सबा देखती तो उसके रहे सहे ओसान भी खता हो जाते। बहरहाल लड़की के कहने पे सबा ने अपनी आंखें खोली तो दम बहुत रह गई। उस खौफनाक लड़की की बड़ी बड़ी स्याह आंखों में नीला रंग घिलने लगा। उसकी आंखें स्याह से नीली होती जा रही थी। उसके उलझे हुए खुरदरे बाल अपने आप ही सिमट के उसके सर पे अगत्ती होके कोई शक्ल बना रहे थे। सबा फटी फटी आंखों के साथ सारा मंजर देख रही थी। अब उस पुरअसरार लड़की के सर पे उसी के खुरदरे बालों का बहुत बड़ा फन बन चुका था। उसकी आंखें भी मुकम्मल तौर पे नीली हो चुकी थी। कोई भी बड़े से बड़ा दिल वाला वो मंजर बर्दाश्त नहीं कर सकता था। सबा तो फिर एक धान पान सी लड़की थी। वो मुकम्मल तौर पे बेहोश होने को थी। उसी लम्हे उसके कमरे का दरवाजा खुला और सकीना दूध का गिलास हाथ में थामे अंदर दाखिल हुई। सबा के ऊपर झुकी लड़की ने तड़प के पीछे की तरफ देखा। फौरन ही उसकी शक्ल तब्दील होने लगी। दीवार के साथ लगी सबा जमीन पे बैठती चली गई। सकीना ने दूध का गिलास मेज पे रखा और भाग के उस जानिब आई। बेहोश होने से पहले बंद होती आंखों के साथ सबा ने इतना जरूर देखा था कि उस लड़की की शक्ल अब लंबे से सांप में बदल गई। जाते जाते सांप ने सबा के पास बैठी सकीना के पैरों को अपने फन से छुआ, जैसे उसने इन पैरों को बोसा दिया हो। सुबह के वक्त सबा ने अपने भाई के सामने बैठ के सारा वाकया बयान किया। लड़की का एकदम सांप जाना, वाओ, यूं लगता है कोई जबरदस्त कहानी पढ़ रही हूँ। अदनान ने सबा की बात का मजाक में उड़ाया। मैं सच कह रही हूँ लाला,
اگر سکینہ نہ آتی تو نہ جانے وہ لڑکی میرا کیا حشر کرتی۔ سہمی سی صبا کے دائیں طرف عدنان اور بائیں طرف حسان بیٹھا تھا۔ نہ یقین کرو آپ دونوں میری بات کا، شام کو کراچی سے بشیر بھائی کا فون آئے گا نا، دیکھنا وہ کیسے ایک دم میری بات کا یقین کریں گے اور بھابھی اور اسماعیل کو لے کے تم دونوں کو ڈانٹ ڈپٹ کے لیے دوڑے چلے آئیں گے۔ صبا نے مان سے اپنے سب سے بڑے بھائی کا ذکر کیا جو روزگار کے سلسلے میں اپنی بیوی اور بیٹے اسماعیل کے ساتھ کراچی میں رہتے تھے۔ تینوں بہن بھائی کافی دیر تک بحث کرتے رہے اور ہنستے رہے۔ باتوں میں اسے سکینہ کا خیال آیا تو وہ اٹھ کے سیدھا سرونٹ کوارٹر کی جانب چلی گئی۔ سکینہ چارپائی پہ پڑی چھت کو گورے جا رہی تھی۔ وہ ارد گرد کے ماحول سے بالکل لا تعلق لگ رہی تھی۔ اس کی عین سرہانے غالباً اس کی کوئی دوست آئی تھی جو اس کے سرہانے بیٹھے اسے تکے جا رہی تھی۔ اس کی کمر پہ بالوں کی چوٹی گوندی ہوئی تھی۔ صبا نے سکینہ کو ڈسٹرب کرنا ضروری نہ سمجھا اور قریب جا کے اس دوست کے کندھے پہ ہاتھ رکھا۔ لڑکی نے جیسے ہی مڑ کے صبا کی طرف دیکھا تو صبا کی گھگی بن گئی۔ وہ تو وہی لڑکی تھی، بڑی بڑی سیاہ آنکھوں والی۔ صبا فوراً پیچھے ہٹی۔ ہر دفعہ مجھے تنگ کرتی ہے۔ لڑکی نے اچک کے اس کی گردن پکڑ لی۔ اس لڑکی کی ہتھیلیاں نہایت چھوٹی جبکہ انگلیوں کا سائز ہاتھ سے لمبا تھا۔ اس کے حلق سے آواز کے ساتھ ہی سیٹیاں نکل رہی تھی اور سام جیسی دو شاہ زبان بار بار لبوں سے باہر نکل رہی تھی۔ صبا کی گڈی گڈی چیخیں سن کے سکینہ نے کروٹ لی اور فوراً اٹھ کھڑی ہوئی۔ صبا کو حیرت ہو رہی تھی کہ سکینہ اس لڑکی سے بالکل انجان لگ رہی تھی، جیسے وہ اسے نظر نہ آ رہی ہو۔ لڑکی سکینہ کو دیکھتے ہی ایک بار پھر ہوا میں غائب ہو کے لمبے سے سانپ کی جوبن میں آ گئی۔ سانپ نے سکینہ کے پیروں کو پہلے کی طرح ایک بار پھر بوسہ دیا اور کونے والی پتلی نالی سے نکل گیا۔ کیا ہوا بی بی جی آپ کو؟ سکینہ حیران پریشان صبا کو سنبھال رہی تھی۔ وہ اس بات سے قطعی طور پہ لائن تھی کہ کوئی سانپ اس کے پیروں کا بوسہ لے کر جاتا ہے۔ کچھ نہیں، بس ایسے ہی دل گھبرا گیا تھا۔ صبا نے فوراً گڑے میں سے مٹی کے پیالے میں پانی ڈالا اور گٹاگٹ پانی پینے لگی۔ پانی پیتے ہوئے ایک سوال اس کے حلق میں پھانس کی طرح چبھ رہا تھا کہ آخر یہ لڑکی تبھی سے کیوں نظر آتی ہے جب وہ سکینہ سے اس کی حالت کے بارے میں سوال کرنے آتی ہے۔ وہ معمہ سے حل نہ ہو پا رہا تھا۔ اس نے چپ کر کے پانی پیا، خالی سی نظر سکینہ پہ ڈال کے واپس کوٹھی کی طرف آ گئی۔ سورج کی روح پہلی دھوپ اپنی کرنوں سمیت آنگن میں اتر رہی تھی۔ راکنگ چیئر پہ بیٹھا، چہرے پہ بار پھیلائے احتشام دور، بہت دور کہیں کھویا ہوا تھا۔ اس خوفزدہ چہرے والی لڑکی نے پہلے دن سے اس کی نیندیں چرا رکھی تھی۔ بشیر سے ان کی بہت گہری دوستی تھی، مگر اپنے دوست کی عدم موجودگی میں وہ ان کے گھر آخر کس بہانے سے جاتا؟ وہ تو اس ماجبین کا نام تک نہیں جانتا تھا۔ وہ ابھی انہی یادوں میں کھویا ہوا تھا کہ ہمسائے کے گھر سے تیز میوزک کی آوازیں آنے لگی۔ وہ اکثر اپنی صبح کی ابتدا میوزک سے کرتے۔ احتشام کو اپنے پڑوسیوں کی اس عادت سے شروع سے چڑ تھی۔ وہ بار بار اپنے پڑوسیوں سے کہہ چکے تھے کہ صبح کی ابتدا گانوں کی بجائے اللہ کے بابرکت نام سے کرنی چاہیے، مگر آج کل کے دور میں کوئی کسی کی بھلا کہاں سنتا ہے۔ احتشام نے بازار سے ہو کے اخبار سمیٹا، راکنگ چیئر سے اٹھنے ہی لگا تھا کہ گانے کے الفاظ نے ان کے دل کے تار کو چھو لیا۔ گانے کے بول کچھ ایسے تھے، خاتوں کی لکیروں پہ لکھا ہے تیرا میرا دل کا رشتہ ہے۔ جانی یہ گانا سن کے احتشام کے من میں وہ پریشان چہرہ لیے لڑکی کا عکس کیوں ابھر آیا۔ اس کے ساتھ ہی لمحے کے 1000ویں حصے میں وہ گاڑی کی چابیاں اٹھا کے گیراج کی جانب بڑھ گیا۔ صبح کی نماز پڑھ کے صبا اپنے کمرے میں جا رہی تھی کہ اس کی نظر کچن میں ناشتے کی تیاریوں میں مصروف سکینہ پہ پڑی۔ اس نے اپنا رخ کچن کی طرف کیا جہاں سکینہ آٹا گوندھ رہی تھی۔ آج کل اس کے جسمانی نشیب و فراز میں کافی فرق آ چکا تھا، لیکن وہ ان پڑھ لڑکی اس سے بالکل غافل تھی۔ تمہارے پیٹ میں کافی دنوں سے درد نہیں ہوا سکینہ؟ بات شروع کرنے کے لیے صبا شیلف پہ رکھے برتنوں سے چھیڑ چھاڑ کرنے لگی۔ ہاں بی بی جی، اب بس ہلکا ہلکا درد رہتا ہے، وہ تو میں سہ لیتی ہوں۔ جب تیز درد ہوتا ہے پھر مجھ سے نہیں رہا جاتا۔ آٹا گوندنے کے بعد سکینہ نے پانی سنک میں ڈالا اور اپنے ہاتھ خشک کرنے لگی۔ کیا تمہارے کسی لڑکے سے تعلقات ہیں؟ صبا اصل بات پہ اتر آئی۔ بی بی جی، مجھے سمجھ نہیں آئی آپ کی بات۔ سکینہ نے مارے حیرت کے اپنی موٹی موٹی سرما لگی آنکھیں مزید پھیلائیں۔ دیکھو سکینہ، تمہیں مجھے سب کچھ بتانا ہوگا ورنہ تمہاری زندگی خراب ہو سکتی ہے۔ تم جانتی ہو اس دن ڈاکٹرنی نے تمہاری رپورٹس دیکھ کے کیا کہا تھا؟ کہ تم پریگننٹ ہو۔ صبا سکینہ کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بو رہی تھی۔ وہ کیا ہوتا ہے بی بی جی؟ سکینہ نے نہ سمجھی سے آنکھیں پٹ پٹائی۔ اس پہ صبا نے جھنجھلا کے دروازے کی طرف رخ کیا۔ اس کی سکینہ کی طرف پشت تھی۔ بلا سکینہ کہاں انگریزی سمجھ سکتی تھی۔ کوفت کے مارے اس نے اپنے سر پہ ہاتھ پھیرا،
پھر ایک ٹھنڈا سانس بھر کے دوبارہ سکینہ کی طرف متوجہ ہوئی۔ میں یہ کہنا چاہ رہی تھی سکینہ کہ تم، الفاظ صبا کے گلے میں اٹک گئے۔ دو بڑی بڑی سیاہ آنکھیں سکینہ کے کندھے کے پیچھے سے اسے گو رہی تھی۔ صبا دہشت زدہ سی ہو کے پیچھے ہٹی۔ اب وہ لڑکی ہولے ہولے سڑک کے سکینہ کے کندھوں کے پیچھے سے ہٹ رہی تھی۔ صبا نے تھوک نگل کے بات مکمل کرنے کی کوشش کی، مگر پیچھے موجود اس لڑکی نے گردن دھیرے سے نفی میں ہلائی۔ اس کی گردن کی چرچراہٹ صبا واضح سن سکتی تھی۔ پھر پتہ نہیں سکینہ کیوں ان سب سے بیگانہ تھی، مگر آج صبا نے پکا ارادہ کیا تھا کہ سکینہ کو سب کچھ بتائے۔ حالانکہ لڑکی صبا کو غصے سے دیکھ رہی تھی۔ تم پیڑ سے ہو سکینہ، صبا نے چیخ کے کہا تو سکینہ کے ہاتھوں سے کپ کی ٹرے چھٹ گئی۔ سارے کپ چکنا چور ہوئے اور وہ ساکت سی وہی کھڑی رہ گئی۔ صبا کے الفاظ کا اثر سکینہ سے زیادہ اس کے پیچھے کھڑی لڑکی پہ ہوا۔ اس کے بال ایک دم بہت لمبے ہو گئے اور زمین کو چھونے لگے۔ منہ سے عجیب و غریب آوازیں نکلنے لگی۔ اس کی دو شاخہ لمبی زبان بار بار اندر باہر ہونے لگی۔ گردن ٹیڑھی کیے وہ گول مول چکر میں گھومتی صبا کی جانب بڑھنے لگی۔ آج نہیں چھوڑوں گی، نہیں چھوڑوں گی تجھے۔ گول مول چھوٹے چھوٹے چکروں میں گھومتی وہ صبا کی جانب بڑھتی جا رہی تھی۔ گھومنے کی وجہ سے اس کے لمبے بال لٹو کی طرح گھوم رہے تھے۔ صبا نے گھبرا کے کچن کے دروازے کی طرف دوڑ لگائی، مگر وہاں پہلے سے ہی کوئی کھڑا تھا۔ اس نے سیاہ رنگ کا چست لباس پہن رکھا تھا۔ اس کی آنکھیں نیلے تھی۔ وہ بلا شبہ بے حد حسین لڑکا تھا، مگر وہ صبا کو دیکھ کے معنی انداز میں مسکرایا۔ اس کی دو شاہ زبان صاف نظر آ رہی تھی۔ صبا واپس الٹے قدموں بھاگی۔ اسے یہ سمجھنے میں قطعی دیر نہ لگی کہ وہ ناگ اور ناگن کے نرگے میں پھنس چکی تھی۔ فرش پہ بکھرے کپو کے ٹکڑے اس کے حسین اور نازک پاؤں کا رنگ سفید سے سرخ کر چکے تھے۔ وہ بے آسرا سی ہو کے کچن میں لگی گلاس وال کے ساتھ چپک گئی جو لان کی طرف تھی۔ ناگ اور ناگن مکروہ ہنسی ہنستے ہوئے صبا کی طرف بڑھے۔ ان کے بیچوں بیچ سکینہ خلاؤ میں گڑتی مجسمہ بنی ساکت کھڑی تھی۔ صبا نے آنکھیں بند کر کے اپنے رب کو پکارا اور عین اسی لمحے ایک خیال اس کے ذہن میں آیا۔ اس نے شیلف سے بیلن اٹھایا اور 2-3 بار پوری قوت سے گلاس وال پر دے مارا۔ گلاس وال میں اب اتنا بڑا سوراخ ہو چکا تھا کہ صبا جیسی دھان پان سی لڑکی بآسانی نکل سکے۔ صبا تمام ہمت جمع کر کے شیلف پہ پڑی اور گلاس وال میں بنے سوراخ میں سے باہر کی جانب کود گئی اور مین گیٹ کی طرف بھاگنے لگی۔ خون میں تر اس کے سفید اور لال پو سرسبز گھاس پہ اپنا نشان چھوڑتے جا رہے تھے۔ گیٹ کراس کر کے وہ جو ہی سڑک پہ آئی تو سامنے سے آتی پراڈو سے ٹکرا گئی۔ کون ہے آپ؟ جانتی ہوں اگر میں عین وقت پہ گاڑی نہ روکتا تو آپ کہاں ہوتی؟ اندھی ہو کے چل رہی تھی کیا؟ نیچے بیٹھی نڈال سی لڑکی جو ہی اٹھ کے کھڑی ہوئی۔ بلند قامت احتشام کے الفاظ خلق میں اٹک گئے اور ایک ٹک اس مونی صورت کو دیکھتے رہ گئی۔ آپ وہی ہے نا جو اس دن ہمارے گھر آئے تھے، بشیر بھائی کے دوست؟ آپ پلیز مجھے یہاں سے لے چلیں، وہ میرے پیچھے آ رہے ہیں، پلیز مجھے یہاں سے دور لے چلیں۔ صبا کے پسینہ زدہ چہرے پہ آنسو ڈلک کے اسے اور نم بدا رہے تھے۔ احتشام منہ کھولے اس کے چہرے کی معصومیت میں کھوئے ہوئے تھا کہ صبا نے اپنے بازو سے پکڑ کے جھنجھوڑ ڈالا۔ میں جو کہہ رہی ہوں آپ سن کیوں نہیں رہے؟ وہ موٹے موٹے سانپوں کو لان کی تاشیدہ گھاس پہ تیرتا دیکھ کے چیخ پڑی۔ احتشام کو جیسے ہوش آیا، انہوں نے تیزی سے صبا کے لیے فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھولا اور خود ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھ کے پراڈو تیزی سے آگے بڑھا دی۔ صبا نے سیٹ کی پشت سے ٹیک لگا کے آنکھیں بند کی۔ اس کی سانس تیز تیز چل رہی تھی، زخمی پیروں سے خون رس رہا تھا۔ احتشام کا بڑا دل چاہا کہ وہ اپنی جیب سے رومال نکال کے اس لڑکی کے زخموں پہ رکھ ڈالے، مگر وہ اس پہلے سے خوفزدہ لڑکی کو مزید خوفزدہ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ کتنا عجیب اتفاق تھا کہ وہ اس لڑکی سے جب بھی ملے اسے کشمکش میں دیکھا تھا۔ تھوڑی دیر بعد صبا نے آنکھیں کھولی اور میرر سے باہر سرپٹ دوڑتی عمارتوں کو دیکھنے لگی۔ جب احتشام نے سوال کیا کون لوگ آپ کے پیچھے لگے ہیں؟ لوگ؟ صبا نے حیرت سے ان کا سوال دہرایا۔ وہ لوگ تو نہیں، وہ تو… صبا کوئی سی بول رہی تھی، سہمی نظروں سے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے۔ جب بیک میرر پہ نظر پڑی تو اس کا دل اچھل کے حلق میں آیا۔ 2 بڑے بڑے سانپ کار کی پچھلی سیٹ پہ پھن پھیلائے بیٹھے تھے۔ صبا نے بے یقینی سے پیچھے مڑ کے دیکھا اور ایک خوفناک چیخ اس کے حلق سے برآمد ہوئی۔ احتشام نے فوراً مڑ کے اس کے طرف پیچھے دیکھا اور عین اسی لمحے اسٹیئرنگ پہ قابو پایا۔ ان کی گاڑی زوردار طریقے سے اچھلی اور سڑک سے نیچے ڈلوان میں اترتی چلی گئی۔ نیلے پتھروں والی کوٹھی کی فضا میں اگر بتیوں کی خوشبو رچی بسی تھی۔ حلقت تو خیر اتنی زیادہ اگٹھی نہ تھی، بس گھر کے 2-4 افراد جو خاموشی سے سر جھکائے میت کے ارد گرد بیٹھے تھے۔ کچھ ہی دیر کے بعد گلی میں سے رونے اور چلانے کی آوازیں آنے لگی۔ میلے کپڑوں میں ملبوس تیل سے لتھڑے بالوں والی عورتیں سکینہ کو
कोबी करते हुए कोठी में दाखिल हो रही थी। अदनान और हसन मैयत के पास वाली जगह उनके लिए छोड़ के बाहर पिलर के साथ आके खड़े हो गए, जहां हरे पत्तों की बेल ऊपर तक गई हुई थी। बस्ती वाले सकीना का जुस्ते हाकी लेने आए थे। वो मासूम लड़की बदनामी और खौफ के डर से खुदकुशी कर चुकी थी, ये जानते हुए भी कि वो बिल्कुल बेकसूर है। उसने ऐसा कुछ नहीं किया, फिर आखिर उसकी हालत ऐसी क्यों हुई? ये सवाल वो अपने साथ लिए हमेशा के लिए रुखसत हो चुकी थी। सबा के वालिदैन इंतहाई परेशान थे। बशीर भाई भी भाभी इस्माइल को लेके कराची से आए थे। अदनान और हसन अलग रोनी सूरतें बनाए बैठे थे। घर में सोगवारी का आलम तारी था। आखिर मेरी बच्ची सबा किधर गई, कैसी रखी होगी मैं अपनी बच्ची के बिना? वालदा बेटी की जुदाई में रोके हलकान हुए जा रही थी। अम्मी अब फिक्र ना करे, अल्लाह पे भरोसा रखे, देखना हमारी गुड़िया कैसे हंसती मुस्कुराती वापस आएगी। बशीर भाई ने इस्माइल को गोद से उतारा। इंशाल्लाह भाई। हसन के चेहरे से उदासी टपक रही थी। किचन की टूटी हुई ग्लास वाल, फिर लॉन में किसी के खून आलूद पैरों के निशानात, ये सब चीजें मामूल के मुताबिक नहीं हैं। किसी ऊपरी ताकत का करता धरता लगता है मुझे तो। अदनान पुरतवेश हुआ। आजकल के दौर में बशीर भाई अभी बोल ही रहे थे कि अदनान ने उन्हें खाद के इशारे से चुप करवाया और सब घर वालों को सबा के खौफ के बारे में बताने लगे। हसन भी उसमें बराबर का शरीक हुआ, क्योंकि सबा ने स्टोरों में देखी जाने वाली आंखें, उसके बाद अपने कमरे में और उस पुरअसरार लड़की का मौजूद होना, फिर अचानक सांप जाना, ये दोनों वाकयात सबा ने अदनान और हसन से शेयर किए थे। मगर तब उन्होंने इसकी बात पर यकीन न किया और अब बुरी तरह से पछता रहे थे। पापा मुझे नहीं पता सबा आंटी को लेके आए, कहीं से भी आए। वो मेरे साथ फुटबॉल भी खेलती थी, मुझे चॉकलेट्स भी खिलाती थी और मुझे पार्क में लेकर जाती थी। मुझे नहीं पता सबा आंटी को लेकर आए, मैंने उनके साथ खेलना है। नन्ना इस्माइल मुसलसल जिद किए जा रहा था। बशीर भाई ने उसे अपने सीने से लगा के भेज दिया। सबा हंसती मुस्कुराती वापस आएगी, उसे एक माँ की दुआ वापस लाएगी, वालदा ने कहा और उठ के वजू के घर से वॉशरूम की तरफ चली गई। कुछ ही देर के बाद वो वजू करके लौट आई। लॉन्ग रूम में सब यूं ही बैठे थे जैसे पहले थे। अब मुझे कोई डिस्टर्ब ना करे, मैं अपने अल्लाह के हुजूर तब तक झुकी रहूंगी जब तक वो मेरी बच्ची को सही सलामत नहीं ले आता, वालदा ने कहा और दुपट्टा सर पे अच्छी तरह ओढ़ के अपने कमरे में चली गई। सब लोग यूं ही सर झुकाए बैठे रह गए। नहीं छोड़ूंगी तुझे मैं, मेरा बच्चा मार दिया तूने, कहा था ना। अगर उस कन्हैया के पेट में मेरा बच्चा पलता रहता और अपनी मुद्दत पूरी होने के बाद बाहर आता, तूने मेरे नन्हे बच्चे का अंत करके अच्छा नहीं किया। तूने उस कन्हैया को सब कुछ बता के अच्छा नहीं किया। उसने अपना अंत कर लिया और साथ ही मेरे बच्चे का भी अंत हो गया। नागिन मुंह फाड़ फाड़ के ढारे मार रही थी। उसके ऐन सामने सवा दीवार से चिपकी बैठी थी। उस अंधेरे कमरे में कोई दरवाजा नहीं था, बस चारों तरफ दीवारें ही दीवारें थी। बाहर निकलने का कोई भी रास्ता नहीं था। मेरे बच्चे का तो अंत हो गया, मगर तेरा मैं इतनी आसानी से नहीं होने दूंगी। तेरा जीवन तेरे लिए मुश्किल कर दूंगी। वो गला फाड़ फाड़ के चीख रही थी। सबा के तो जैसे काटू तो बदन में लहू नहीं। उसी लम्हे तारीक कमरे में बगोला सा नमूदार हुआ और उसी स्याह नाक की शक्ल लेने लगा। नाक को देखते ही लड़की अपना गुस्सा उठकर भूल के वापस नागिन की चूर में आने लगी और दोनों ही बारीक नाली से बाहर निकल गए। एहतशाम को होश आया तो वो मट्टी के चटियल मैदान में पड़ा था। उन्होंने घर को घबरा के देखा तो पुराने जमाने की एक कदीम गाड़ी नजदीक ही खड़ी थी। उसमें पेट्रोल भी था। उन्होंने खड़े होके गाड़ी का जायजा लिया। उसका मालिक दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा था। एहतशाम दरवाजा खोल के ड्राइविंग सीट पे बैठा। उनकी प्राडो तो जाने कहां गायब हो चुकी थी। ड्राइव करते हुए उन्हें वो लम्हात याद आने लगे कि कैसे छुपे मौजूद दोनों सांपों ने उन्हें और सबा को तबाह होती गाड़ी से बाहर उछाला था, और उन सांपों में इतनी ताकत जाने कहां से आई। उसके बाद सबा को कोई अता पता नहीं और वो कदीम तर्ज की गाड़ी में शहर की तरफ रवान दमा थे। अलबत्ता उसका दिल और उसकी आंखें कहीं खोई थी। ऐ शहर जैसी रंगत वाली लड़की, तुम जाने आज फिर कहां खो गई। वो पल आखिर कब आएंगे जब तुम अपनी तमाम खौफसदियां बुला के पूरे चांद की रात को मेरे पहलू में बैठोगी और हम दोनों देर तक चौदहवीं के चांद से बातें करेंगे। एहतशाम को इतना यकीन तो पक्का हो चला था कि वो खौफजदा चेहरे वाली लड़की जिसके मासूम हुस्न ने उस पे तिलिस्म कर रखा है, जरूर किसी बड़ी मुसीबत में है। वो जल्द से जल्द सबा के घर वालों से बात करना चाहता था। अम्मी आखिर आप कब तक नहीं खाएंगी? सबा अभी को कुछ नहीं होगा, मैं अल्लाह से उनके लिए दुआ करता हूँ। हसन पकोड़े की प्लेट पकड़े अपनी वालदा के पास आ बैठा था।
صرف دعاؤں سے کام نہیں چلے گا حسان۔ اندر آتے ہی احتشام کی آواز پہ والدہ اور حسان نے چونک کے دیکھا۔ احتشام نے گاڑی کے سفر کی ساری داستان ان کے گوش گزار کر دی، یہ بھی بتایا کہ کیسے صبا خون آلود پیروں کے ساتھ لان کی طرف سے بھاگتی ہوئی آئی تھی۔ دو موٹے موٹے اور لمبے سانپوں کا اس کے پیچھے گاڑی تک پہنچانا۔ ہمیں کس کی مدد لینی چاہیے؟ عدنان فیصلہ کن لہجے میں بولا۔ میں اچھی طرح جانتی ہوں کہ ہماری مدد کون کر سکتا ہے۔ والدہ کچھ سوچ کے اٹھ کھڑی ہوئی اور فون پہ کوئی نمبر ملانے لگی۔ ادھر سیاہ ناگ نے اپنا بھاری سبن اٹھایا اور پوری طاقت سے صبا کے پیر پہ دے مارا۔ صبا نے اپنا پیر پکڑ کے زوردار چیخ ماری، اس کا رنگ اچانک نیلا پڑنے لگا۔ اس کے فوراً بعد ہی دوسرا سانپ آگے بڑھا، صبا کے پیر سے زہر چوسنے لگا۔ یہ سارا عمل صبا کے لیے بڑا تکلیف دہ تھا، وہ درد کی نہروں سے دوہری ہوئے جا رہی تھی۔ تجھے یہ تکلیف بار بار سہنی ہوگی کنہیا، تیری زندگی کا ایک دفعہ ہم نہیں کر سکتے، تجھے تڑپا تڑپا کے ماریں گے ہم۔ تاریک کمرے میں ناگن کی بھپڑی ہوئی آواز گونج رہی تھی۔ میرا بچہ، ناگن کی درد میں ڈوبی آواز ایک بار پھر سنائی دی۔ صبا نے ایک بات نوٹ کی تھی کہ ناگن کی آنکھیں ویسے تو بڑی بڑی سیاہ رنگ کی تھی، مگر جب وہ تیش اور غصے کے عالم میں آتی تو ان آنکھوں میں نلاہٹ ابھرنے لگتی۔ اس تاریک کمرے میں کوئی دروازہ نہیں تھا، چاروں طرف بڑے بڑے سیاہ پتھر لگے ہوئے تھے جو ہمہ وقت صبا کا منہ چڑھاتے رہتے تھے۔ احتشام نے مطلوبہ پتے پہ آ کے گاڑی روکی۔ ایک شخص دور سے انہیں درختوں کے درمیان بیٹھا نظر آیا۔ لباس کے نام پہ اس نے ایک جاگیا پہن رکھا تھا، وہ اپنی دھن میں مگن تھا۔ احتشام، عدنان اور حسان اس کے پاس جا کے بیٹھے، اسے ساری رودات سنائی۔ بوڑھے نے کہا، بابا کیا وہ سانپ ہماری بہن؟ اور حسان نے بات ادھوری چھوڑی۔ نہیں بیٹا، ایسی کوئی بات نہیں، اصل میں ناگ ناگن کا وہ جوڑا تمہاری بہن سے ناراض ہے، جہاں تک مجھے معلوم ہوا ہے۔ آہستہ آہستہ بولے۔ وہ صبا کو تکلیف کیوں پہنچا رہے ہیں؟ احتشام کو تشویش لاحق ہوئی۔ بات دراصل یہ ہے کہ سانپوں کی دنیا میں سانپ اپنے زیادہ تر چھوٹے بچوں کو خود ہی کھا جاتے ہیں، جو باقی بچ آتے ہیں وہ انہیں جی جان سے پیارے ہوتے ہیں۔ ناگ اور ناگن کا وہ بچہ جو غالباً تمہاری نوکرانی غلطی سے نگل گئی، اس کے اندر جا کے بالکل انسانی بچے کی طرح پرورش پانے لگا تھا۔ ناگ اور ناگن کا جوڑا مطمئن تھا کہ ان کا بچہ نوکرانی کے پیٹ میں پلتا رہے گا، اور اس کا سائز اور وزن جو ایک مقررہ وقت پہ اس کے پیٹ میں شدید درد اٹھے گا، یوں اس بچے کی ولادت عام انسانی بچے کے مطابق ہوگی، اور وہ اپنے بچے کو جو اس وقت مکمل سانپ بن چکا ہوگا لے جائیں گے۔ مگر تمہاری نوکرانی کی خودکشی کی وجہ سے اس کے اندر موجود بچہ سانپ بھی ختم ہوا۔ بس ناگ اور ناگن کے اس جوڑے کو یہی کلک ہے۔ بابا اپنے خاص علم کے ذریعے ساری معلومات دے رہے تھے کہ حسان درمیان میں بول پڑا۔ بابا وہ سانپ سکینہ کے پیٹ میں آیا کہاں سے؟ میرا علم بتا رہا ہے کہ وہ ننھا سا سانپ تمہاری نوکرانی کی کسی چیز کے ساتھ غلطی سے نگل لیا تھا۔ ناگ اور ناگن کے جوڑے نے اپنے بچے کی پروستی کرنے کی بہت کوشش کی، مگر تمہاری بہن نے اسے اس کی حاملہ ہونے کی اطلاع دے ڈالی، جس پہ اس نے دل برداشتہ ہو کے خودکشی کر لی۔ اب جوڑا اپنے بچے کی موت کا ذمہ دار تمہاری بہن کو گردانتا ہے، اس لیے تمہاری بہن ابھی تک ان کے قبضے میں ہے۔ بابا کچھ دیر چپ ہوئے۔ ہماری بہن کو بچائیں بابا، ہم اس کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہیں۔ عدنان نے بابا کے گھٹنوں کو ہاتھ لگایا اور منت سماجت کرنے لگا۔ آج سے ٹھیک 2 دن کے بعد جمعرات ہے۔ میرا عمل اور طاقت اس وقت اپنے زوروں پہ ہوتی ہے۔ تم لوگ اسی جگہ جانا، میرا ساتھی اس مقام کی نشاندہی کرے گا جہاں ناگ ناگن کے اس جوڑے نے تمہاری بہن کو روکا ہے، بابا نے کہا، اور اٹھ کے ایک طرف کو جانے لگے۔ تمہیں پتا ہے آنے والی پورن ماشی کی رات کو تم ایک مکمل ناگن بن جاؤ گی۔ ہماری بستی کے تقریباً سبھی سانپوں کا زہر تم میں سرایت کرتا اور پھر باہر نکلتا ہے۔ تھوڑی سی دور درد گھٹنا سے گزرنے کے بعد تم اپنے اس شریر سمیت ایک مکمل ناگن بن جاؤ گی، ہماری بستی کی ایک حسین ترین ناگن۔ میرا وچار ہے کہ ہر ناگ پہ تم سے بیاہ کرنا چاہے گا۔ سیاہ چست کپڑوں میں ملبوس، نیلی کان جیسی آنکھیں دیے وہ صبا سے بولے جا رہا تھا۔ میں تھوکتی ہوں تم سب پہ، ایک بات جان رکھو کہ میرا رب سب سے بڑا ہے، وہ جانتا ہے کہ میرا اس پورے معاملے میں کوئی قصور نہیں۔ سکینہ کو مطلع کرنا میرا فرض تھا جو میں نے پورا کیا۔ میرا جو چاہو حشر کرو، میں تم پہ اور تمہارے انتقام پہ یقین نہیں رکھتی۔ میرا یقین صرف میرے رب پہ ہے، وہی مجھے بچائے گا۔ نڈال سی صبا کو اپنے رب پہ پورا بھروسہ تھا۔ کیا تمہارا درخت تمہیں یہاں سے باہر نکال کے لے جا سکتا ہے؟ ہاں، میرا رب میرے لیے کوئی نہ کوئی راستہ ضرور بنائے گا۔ عزم و یقین سے بھری صبا کی آواز تاریک کمرے میں گونجی، اور وہ سامنے موجود چپکنے کی حرکت سے آری اپنی نیلی آنکھیں اس کے چہرے پہ جمائے اسے دیکھتا رہ گیا۔ ادھر جمعرات کے دن صبا کے گھر والے اسی جگہ پہنچے جہاں درخت کی جڑ میں وہ بابا ملے تھے۔
بابا صبا آپ بھی کب تک ہمارے پاس ہوں گے؟ گاڑی سے اترتے ہی حسان بولا۔ صبر کرو بچہ، اللہ صبر کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ مجھے اپنے ساتھی کو اندر سے بلانے دو، پھر ہم سب اس کی رہنمائی میں آگے بڑھیں گے۔ بابا یہ کہہ کر اندر اپنی کٹیا میں چلے گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد بابا باہر آئے مگر ان کے ساتھ کوئی نہ تھا۔ چلو بچوں جلدی چلو، اس سے پہلے کہ جمعرات کی گھڑی بیت جائے۔ بابا ایک خاص سمت کو تیز سے چلنے لگے۔ مگر بابا آپ کا ساتھی کہاں ہے جس نے ہمارا راستہ بتانا تھا؟ عدنان حیرت زدہ سا ہو کے بولا۔ وہ ہمیں راستہ بتا رہا ہے بچہ۔ بابا نے مسکراتے ہوئے زمین کی طرف اشارہ کیا تو سب لوگ ایک دم دنگ رہ گئے۔ زمین پہ ایک کنگ کوبرا تیزی سے بل کھاتا ہوا آگے کی طرف رینگ رہا تھا۔ 1.5-2 گھنٹے کی مسابت کے بعد وہ اپنے مطلوبہ اشیانے کے باہر کھڑے تھے۔ وہ ایک سیاہ رنگ کی گنبدنما چھوٹی سی عمارت تھی۔ اس کے اندر ہم اندر کیسے جائیں گے؟ اس طرف تو دیواریں ہی دیواریں ہیں۔ احتشام عمارت کی چاروں طرف گھومتے ہوئے بولا مگر فوراً ہی اسے چپ ہونا پڑا کیونکہ کنگ کوبرا ایک نالی کے ذریعے عمارت کے اندر داخل ہوا تھا۔ کمرے میں موجود صبا ایک دم گھبرا کے اٹھی۔ باریک نالی میں سے کنگ کوبرا اندر داخل ہو رہا تھا۔ اندر داخل ہو کے اس نے بڑے بڑے پتھروں کی دیوار پہ چڑھنا شروع کیا۔ پتھروں کی سطح نہایت کھردری تھی اور وہ قطرے باہر کو بھی ابھرے ہوئے تھے، اس لیے کنگ کوبرا کو دریا پہ چڑھنے میں آسانی ہو رہی تھی۔ کچھ اونچائی پہ پہنچ کے اس نے ایک پتھر پہ اپنا پھن زور سے مارا۔ پتھر کاغذ کے پرزے کی طرح نیچے آ گرا۔ اس کے فوراً بعد ہی ایک پورا تختہ نیچے آیا۔ چاند کی تیز روشنی چھن چھن کر کے آنے لگی تو جیسے صبا کی آنکھوں کو بھی ٹھنڈک ملی۔ اتنا بڑا سوراخ دیکھ کے صبا میں تو جیسے توانائی بڑھ گئی۔ وہ ہمت کر کے اٹھی، آہستہ آہستہ چلتی ہوئی اس سوراخ کے پاس آئی اور قریب ٹوٹی ہوئی کرسی پہ چڑھ کے اس سوراخ میں سے باہر نکل گئی۔ باہر اپنے گھر والوں کو دیکھ کے اس کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آئے۔ وہ بھاگ کے ان سے لپٹ جانا چاہتی تھی مگر اس کے پیروں کو کسی زنجیر نے جکڑ لیا۔ سیاہ رنگ کی ایک موٹے سے سام کی زنجیر نے وہ اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکی اور نیچے گر گئی۔ اب وہ ناگن اپنا گھیرا تنگ کر رہی تھی اور صبا کے پیروں سے ہوتی ہوئی اس کے دل کی طرف بڑھ رہی تھی۔ صبا کا رنگ ہماری دہشت کے پیلا پڑ چکا تھا۔ مجھے جانے دے بابا، وہ صبا کو احتشام صبا کو بچانے کے لیے آگے آیا کہ بابا نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ میرا ساتھی یہ کام کرے گا بچہ، بابا نے احتشام سے کہہ کے کنگ کوبرا کی آنکھوں میں جھانکا جو اب تاریک کمرے سے نکل کے واپس ان کے پاس آ چکا تھا۔ کنگ کوبرا اپنی ننھی آنکھوں سے کچھ دیر بابا کی آنکھوں میں دیکھتا رہا، پھر جیسے ساری بات سمجھ کے تیزی سے آگے رینگا۔ کنگ کوبرا ناگن کے بلوں میں لپٹی صبا کے پاس پہنچا کہ ایک طرف سے ایک اور لمبا سا بھاری بھرکم سانپ رینگتا ہوا آیا۔ وہ غالباً ناگ تھا۔ کنگ کوبرا ناگن سے الجھ رہا تھا۔ اس نے چونک کے اپنا پھن ناگ کی طرف ہٹایا۔ بابا نے اپنے ساتھی کو مشکل میں دیکھا تو اپنی پوٹلی سے بین نکالی اور بجانا شروع کر دی۔ ناگ بین کی متھر پہ جھومنا شروع ہو گیا۔ اسے اپنے ارد گرد کا ہوش نہ رہا۔ بابا نے آگے بڑھ کے بین کی دھن مست ناگ کو پکڑ کے پٹاری میں بند کیا۔ کنگ کوبرا کے وار کی وجہ سے ناگن صبا پہ گرفت ڈھیلی کر کے اسے مکمل طور پہ چھوڑ چکی تھی۔ اب وہ ایک لڑکی کی جون میں آ گئی تھی جو گھٹنوں کے بل بیٹھی اور خونہار آنکھوں سے کنگ کوبرا کو گھور رہی تھی جیسے ابھی اسے کچا چبا جائے گی۔ اس لڑکی یعنی ناگن کا سانپ کے روپ میں آنا بڑا ضروری ہے بچہ۔ میرا ساتھی اس کا مقابلہ تبھی کر سکتا ہے جب وہ سانپ کی جون میں ہوگی۔ بابا فکرمند سے انداز میں بولے۔ کنگ کوبرا اب کوئی حرکت نہیں کر رہا تھا، بس بڑی سی کنڈی مارے ساکت بیٹا لڑکی کو گھورے جا رہا تھا۔ بڑی بڑی سیاہ آنکھوں والی لڑکی بھی زہر کن مسکراہٹ سے کنگ کوبرا کو گھور رہی تھی۔ بابا یہ پٹاری مجھے دیجیے۔ احتشام نے ہاتھ میں بڑھا کے پٹاری لی، پھر بابا کو فکرمند دے کے بولے، آپ فکر نہ کریں بابا، میں سانپوں کو ہاتھ میں پکڑنا جانتا ہوں، آپ بس مجھ پہ بھروسہ رکھیں۔ احتشام نے پٹاری لی۔ ناگن لڑکی کے بالکل سیدھ میں جا کے کھڑا ہو گیا۔ کنگ کوبرا اپنی جگہ پہ کنڈی مارے بالکل ساکت تھا۔ احتشام نے پٹاری کا ڈھکن اٹھایا، اس میں موجود سیاہ رنگ کو پھن سے پکڑ کے باہر نکالا۔ وہ سیاہ رنگ کے جبڑے پہ بالکل بیچے ہوئے تھے اور وہ مجبور نگاہوں سے اپنی ناگن کو دیکھ رہا تھا۔ مالی تیش اور غصے کے ناگن لڑکی کی آنکھوں میں نلاہٹ اترنے لگی۔ اس نے تیزی سے پلٹی کھائی اور دیکھتے ہی دیکھتے سیاہ رنگ کا روپ دھاڑ گئی۔ سانپ کی جون میں آتے ہی اس نے تیزی سے اچھل کے احتشام پہ حملہ کرنا چاہا مگر کنگ کوبرا نے اسے اچھل کے فضا میں ہی جان لیا۔ دونوں آپس میں بری طرح سے گتم گتا ہو گئے۔ یہاں سے بھاگ چلتے ہیں بھائی، عدنان اور حسان کے پیچھے کھڑی سیمی سی صبا نے کہا تو بابا فوراً بولے، نہیں بچہ، اس ناگن کو یوں آزاد نہیں چھوڑ سکتے، تھوڑی دیر صبر کرو، میرا ساتھی سے ذیل کر لے گا۔ ناگ تو میرے پاس پٹاری میں بند رہے گا تو تمہاری آئندہ زندگی میں کوئی مسئلہ کھڑا نہیں کرے گا، مگر ناگن اتنی آسانی سے قید نہیں کی جا سکتی۔ بابا آگے بھی کچھ بتانا چاہتے تھے
مگر فوراً چپ ہو گئے اور گھبرا کے آگے بڑھے، جہاں احتشام کنگ کوبرا کو ہاتھوں میں لیے سر جھکائے بیٹھے تھے، جبکہ اس کے ساتھ ہی ایک سیاہ رنگ کا موٹا سانپ بالکل مردہ اور بے جان خون میں لتپت پڑا تھا۔ کنگ کوبرا کی کھال جگہ جگہ سے ادھر گئی تھی، اس کی ایک آنکھ بھی ضائع ہو گئی تھی، وہ بالکل جان کنی کے عالم میں تھا۔ بابا نے تڑپ کے کنگ کوبرا کو چھوٹے بچے کی طرح اپنی گود میں رکھا۔ بابا نے بچپن سے ہی اسے اپنے بچے کی طرح پالا تھا اور آج وہ بچہ کنگ کوبرا بن کے سیاہ ناگن کا خاتمہ کر کے اپنے مالک کی نظروں میں سرخرو ہو چکا تھا۔ بابا کی گود میں آتے ہی کنگ کوبرا کو یکلق بے جان سا ہوا، جیسے وہ اپنی آخری وقت بابا کی گود میں گزارنا چاہتا تھا۔ ہمیں افسوس ہے بابا، آپ کا ساتھی۔ عدنان افسردہ سا ہوا۔ نہیں بچہ، میرا ساتھی تو امر ہوا۔ دوسروں کی مدد کرتے ہوئے جو جان دیتے ہیں وہ بلا شبہ امر ہوتے ہیں، بابا نے کہا اور کنگ کوبرا کے مردہ وجود کو سنبھالے، ایک ہاتھ میں پٹاری پکڑے وہ ایک طرف کو چل پڑے۔ احتشام، عدنان، حسان اور صبا بھی اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے گاڑی میں بیٹھے اور نیلے پتھروں والی کوٹھی کی جانب گامزن ہو گئے۔